اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں حکیم محمد شہباز ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر کر رہے تھے تو راستے میں ایک کھجور کا درخت آیا۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجوریں کھانا شروع کی تو حضرت علی بھی ساتھ شروع ہو گئے، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دست مبارک پکڑ لیا، فرمایا اے علی تم کھجوریں نہ کھاؤ کیونکہ تمہاری آنکھیں خراب ہیں۔ تو ناظرین گرامی دیکھو، پرہیز سنت ہے، پرہیز کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ آنکھیں تمہاری خراب ہیں اے علی تم کھجوریں نہ کھاؤ۔ تو اس سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ کوئی بیماری ہو تو اس میں علاج تو کیا ہی کیا جائے، لیکن اس کے ساتھ جو ہے پرہیز کا کرنا بھی لازم ہے۔ تو ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، تب تک کے لیے اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنے اس فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل کا بھی۔ تو دوستو ہم ملیں گے کسی بھی نئی ویڈیو کے ساتھ، اب تک کے لیے اتنا ہی۔